السلام عليكم. وعليكم السلام. خير يا سيد جهانگیر بھائی؟ الحمد لله الحمد لله. کیا جہانگیر بھائی وہ مسجد کا جو سو تعمیر کیا سے اپروول مل گیا کہتے نا؟ جی جی مسجد کے لیے شمشاباد کی تعمیر کے لیے اپروول مل گیا کہتے نا گورنمنٹ سے؟ نہیں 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 انشاءاللہ انشاءاللہ کل نماز ہو رہی ہے وہاں پر نماز ہے کل انشاءاللہ نماز نماز تو ہوتے رہیں گی جہانگیر بھائی نماز چلتے رہیں گی لیکن تعمیر کا کب ہوئیں گا پھر انشاءاللہ انشاءاللہ چالو ہوتا تعمیر کا بھی چالو ہوتا ملوا اٹھا رہے ابھی ملوا صاف کر رہے اس کا ملوا صاف ہو رہا ہے انشاءاللہ ہو جاتا تو یہ ہونے سے پہلے آپ کو اطلاع تھی جہانگیر بھائی وہاں کی ہونے والا ہے بول کے کچھ بھی میرے کو اطلاع نہیں تھی صاحب اس کی نہیں تھی اطلاع کچھ بھی نہیں تھا میرے کو نہیں تھا نہیں تھا صاحب کچھ بھی نہیں تھا تو کہاں پہ تھے آپ وہیں پر ہی بستی میں تھے میں بستی میں آگے رہتا ہوں میں رہتا ہوں اکبر خان کالونی میں وہ گرنی ونی وینچر میں ہے وہ شمشاباد میں نہیں نہیں ماشاء اللہ شمشاباد میں اچھا نام ہے جہانگیر بھائی آپ کا لیکن آپ کے جو سرپرستی میں یہ کیسا ہو گیا یہ جو ہے نا ہم لوگ میری بات نہیں سنے تھا ان لوگ جی وینچر والے ہے نا کلیکٹر کے پاس میں لے کے جا رہا تھا کلیکٹر سے بات کر رہا تھا میں وہ پٹے کی زمین ہے زمین جو پٹے کی ہے وہ زمین اس کے ڈاکومنٹ جا کے کلیکٹر کو بتا کے وہ زمین اوپن جگہ بول کے بول رہے ہیں اوپن جگہ نہیں ہوتی اس کی جگہ اوپن جگہ دوسری ہے بول کے بتا کے آنے کا تھا کلیکٹر کا نہیں ان لوگ کیا معلوم چھڑنے ہماری بات نہیں سب پینڈنگ کرے ہم لوگ کام ڈیمالش کرنے آئے تو روک دیے ایک مہینے تک کوئی بھی نہیں آئے وہاں ایک مہینے تک کوئی آرڈر نہیں لائے انہوں ایک مہینے تک کوئی پیپر لا کے نہیں بتائے تو نماز پھر اب کل جمعہ ہے پھر اب کل کیسا کل پھر کل جمعہ ہے 50 آدمی کی اجازت دی ہے کل نماز پڑھنے کی وہاں کالونی والا کو کالونی والے جو ہے نا وہ کالونی کے لوگ جو ذمہ دار شمشاباد کی جو مین ہے ان لوگوں کو کل پرمیشن دیے